إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما آمين اللهم رب زدني علما آمين تمام قسمك تعريفه اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جو ہم سب کا پیدا کرنے والا ہے، ہم سب کا مالک ہے، ہم سب کا خالق ہے، رازق ہے، اسی نے دنیا کو بنایا اور دنیا کو بنانے کے بعد اسی کے اندر انسانوں کو بسایا اور انسانوں کے اندر سے اپنے نیک بندوں کو نبی بنایا، رسول بنایا، آخر میں پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء پر، تمام نبیوں پر، خاص طور سے اللہ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم پر، اللہم صلی وسلم وبارک علیہ۔ بھائیو، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس سورہ نمبر 96 سے آیت نمبر 1-5 تلاوت کی، اور اس کے بعد صحیح بخاری کی حدیث آپ کے سامنے پیش کی ہے۔ انشاءاللہ اسی تعلق سے، اسی آیت کو لے کے اور اسی حدیث کو لے کے میں آپ کے سامنے چند باتیں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ پروردگار سے ہم دعا کرتے ہیں وہ ہمیں حق بات کہنے کے ساتھ ساتھ عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے اس جمعہ کے خطبے کے اندر ہمارا جو موضوع ہے وہ ہے اسلام اور ایجوکیشن، اسلام اور تعلیم۔ اسلام نے تعلیم کی طرف ہماری کیا رہنمائی کی ہے، اسلام کے اندر تعلیم کی اہمیت کیا ہے، ایجوکیشن کی اہمیت، اس کی امپورٹنٹ، اس کی فضیلت کیا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر اسی بات کی طرف ہماری رہنمائی کی ہے۔ آپ دیکھیں ہمارا یہ سماج، یہ معاشرہ تعلیم سے بہت زیادہ پیچھے ہے، تعلیم کے اندر بڑا پچھڑا ہوا نظر آتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کے اندر اپنے رب کی عبادت کے اندر مشغول ہیں، بزی ہیں۔ یہ تعلیم کیا چیز ہے آپ ذرا اندازہ کیجئے، اسلام نے تعلیم پہ کتنا زور دیا، کتنی توجہ دی ہے، آج ہم مسلمان اس کو سمجھتے نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا کے اندر اپنے رب کی عبادت کے اندر بزی ہیں، مشغول ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جبرائیل امین کو سب سے پہلی وحی دے کے بھیجا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس،
اللہ کے نبی غار حرا کے اندر ہیں، جبرائیل نے امین آئے کہا کہ اے محمد اقرا پڑھیے، اس نام کی سب سے پہلی وحی ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، آسمان سے پہلی وحی آ رہی ہے۔ اللہ نے کیا کہا؟ اقرا پڑھیے، پڑھائی کیجئے، تعلیم کی طرف آئیے، تعلیم میں آگے بڑھیے۔ اس نام کے پانچ بنیادی ارکان ہیں، توحید، رسالت، اللہ کو ایک جاننا ایک ماننا، رسول اکرم کی رسالت کا اقرار کرنا، اللہ کے نبی رسول اس بات کو ماننا، نماز قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، رمضان کے روزے رکھنا، حج کرنا، یہ اسلام کی پانچ بنیادی اصول، بنیادی ارکان ہیں۔ اللہ رب العالمین نے جب وحی کو نازل کیا آسمان سے، توحید کے بارے میں نہیں بتایا، رسالت کے بارے میں نہیں بتایا، نماز کی تعلیم نہیں دی، زکوٰۃ کی اہمیت کو نہیں بتایا، رمضان کے روزوں کو نہیں بتایا، حج کی فضیلت کو بیان نہیں کیا، بلکہ کہا کہ اقرا پڑھیے۔ اسلام نے سب سے پہلا اصول بتایا تو تعلیم کا بتایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اقرا پڑھیے۔ آپ نے فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ امی تھے، اس بنا پہ کہ آپ نے کسی استاد سے نہیں سیکھا۔ ہم اسکول جاتے ہیں، آپ جاتے ہیں، ہم ٹیچر کے ذریعے سے تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی استاد سے، کسی ٹیچر سے علم حاصل نہیں کیا تھا، اس لیے اللہ نے آپ کو امی کہا۔ علم دو طرح کا ہوتا ہے، ایک وہابی، ایک کسبی۔ وہابی علم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی طرف سے عطا کرتا ہوتا ہے، جو اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو عطا فرماتا ہے۔ نبیوں کو جتنا بھی علم دیا گیا وہ وہابی علم ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے دیا گیا۔ بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد ماں کی پستان سے دودھ چوستا ہے، کوئی سکھاتا اسے؟ کوئی پڑھاتا اسے؟ اسکول جاتا بچہ چھوڑا نہیں، یہ وہابی علم ہے، اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے۔ یہ کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہونے کے بعد روتا ہے، اس کی آنکھوں سے آنسو آتے ہیں، یہ وہابی علم ہے۔ یہ بچہ بھوک ہونے پہ ماں کی پستان سے دودھ پیتا ہے، یہ وہابی علم ہے، اللہ کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے۔ پیشاب پاخانہ، یہ قدرتی آتا ہے، اللہ کی طرف سے عطا کیا ہوا ہے۔ یہ ایک ہوتا ہے کسبی علم، جو ہم کسی سے سیکھتے ہیں، کسی سے سنتے ہیں، کسی سے سمجھتے ہیں، یہ کسبی علم ہوتا ہے۔ تو آج ہمیں اسی علم کی، اسی ایجوکیشن کی ضرورت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا اقرا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے، آپ نے فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ جبرائیل امین نے دبایا، فرمایا اقرا پڑھیے، فرمایا ما انا بقاری، میں پڑھنا نہیں جانتا۔ تیسری مرتبہ آپ کو زور سے دبایا، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنا سکھایا آپ کو۔ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جس نے سب سے زیادہ فوکس، سب سے زیادہ توجہ ایجوکیشن پہ دی ہے۔ سب سے پہلی وحی جو آسمان سے آئی، اس کے اندر علم کی اہمیت کی طرف، تعلیم کی طرف اللہ نے اشارہ کیا۔ جب تک آپ پڑھیں گے نہیں، سیکھیں گے نہیں، توحید کو کہاں سے جانیں گے، رسالت کو کہاں سے جانیں گے، نماز کا طریقہ کیسے سیکھیں گے آپ؟ یہ ساری چیزیں آپ کو جب ہی آئیں گی، جب آپ علم حاصل کریں گے، ایجوکیشن پائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، صحیح حدیث کے اندر موجود ہے، آپ فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ القلم، اللہ تعالیٰ نے دنیا میں سب سے پہلے جس چیز کو پیدا کیا وہ کیا ہے؟ وہ پین، قلم۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا تاکہ انسان اس کے ذریعے سے پڑھے لکھے، ایجوکیشن حاصل کرے۔ جب تک انسان پڑھے گا نہیں، تعلیم حاصل نہیں کرے گا، تعلیم نہیں پائے گا، ایک اچھا انسان نہیں بن سکتا، اپنے رب کو نہیں پہچان سکتا، اپنے آپ کو نہیں پہچان سکتا۔ تو تعلیم سماج کے اندر بہت زیادہ ضروری ہے، اور تعلیم و تربیت بچے کی بچپن سے ہونی چاہیے۔ جب بچہ ماں کی گود میں ہوتا ہے، تب سے بچے کی تربیت ہونی چاہیے، اور جب بچہ اپنی زبان سے باتیں کرنے لگے، اپنے منہ سے بولنے لگے، کچھ باتیں کرنے لگے، تب سے اس کی تربیت بہت اہم ہو جاتی ہے۔
بچے کی تربیت وہاں سے کیجئے اور 10 سال تک اچھی تربیت کیجئے۔ یہ ایک ایسا مقفہ ہوتا ہے، مرحلہ ہوتا ہے بچے کی تربیت کا کہ اس کے اندر بچہ بہت کچھ سیکھ سکتا ہے، بہت کچھ پا سکتا ہے۔ آج ہمارے بچے سماج کے اندر گھوم رہے ہیں، سماج میں پھر رہے ہیں، ماں باپ کو فکر نہیں ہے، کسی کو تعلیم کی فکر نہیں ہے، ایجوکیشن کی فکر نہیں ہے، جبکہ علم ایک ایسی زینت ہے، ایک ایسا ذریعہ ہے، ایک ایسا زینہ ہے جس کے ذریعے سے بندہ آسمان کی بلندی پہ پہنچ سکتا ہے۔ یہی وہ علم ہے جس کو لے کے اللہ رب العالمین نے آسمان سے دنیا کے اندر جبرائیل امین کو لے کے بھیجا اور یہ فرما دیا، اے جبرائیل ہمارے بندے سے کہہ دے جا کے اقرا بسم ربک الذی خلق، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ خلق الانسان من علق، انسان کو گوشت کے نوتھوے سے، خون کے نوتھوے سے پیدا کیا۔ اقرا وربک الاکرم، پڑھیے اپنے اس رب کے نام سے جو بڑا عزت والا ہے، بڑا کرم والا ہے۔ الذی علم بالقلم، جس نے انسان کو سکھایا پین کے ذریعے سے، قلم کے ذریعے سے۔ علم الانسان ما لم یعلم، انسان کو وہ سکھایا جو انسان نہیں جانتا تھا۔ آج ایجوکیشن کی بہت زیادہ ضرورت ہے سماج کے اندر۔ مسلمان سب سے زیادہ پچھڑا ہوا کیوں ہے؟ مسلمان سب سے پیچھے کیوں ہے؟ آج ہمارے پاس تعلیم نہیں ہے، ہمارے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، ہمارے پاس گیان نہیں ہے۔ آپ بتائیے ہمارے سماج کے اندر کتنے لوگ پڑھے لکھے ہیں، ہمارے معاشرے کے اندر کتنے بچے پڑھے لکھے ہیں، کون سا بچہ انجینئر ہے، کتنے بچے ڈاکٹرز ہیں، کتنے بچے سماج و معاشرے کے اندر کسی محکمے کے اندر کام کر رہے ہیں؟ کوئی جج نہیں ہے، کوئی وکیل نہیں ہے، کوئی بچہ انجینئر نہیں ہے، کوئی بچہ ڈاکٹر نہیں ہے، کیوں نہیں ہے؟ وجہ کیا ہے؟ آج ہم سماج کے اندر پچھڑے ہوئے کیوں ہیں؟ تعلیم کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ آج ہم شکوے کرتے ہیں، شکایتیں کرتے ہیں، ہماری سنوائی نہیں ہوتی، ہماری سنی نہیں جاتی، ہم دن بدن پچھڑتے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیوں کیوں نہیں جاؤ گے پیچھے؟ تعلیم سے ہم بہت دور جا چکے ہیں۔ تعلیم کی طرف آئیے، اپنے بچوں کو دین سکھائیے اور دین کے ساتھ میں دنیا کی تعلیم بھی دیجئے تاکہ یہ دنیا کے اندر بھی آخرت میں بھی دونوں میں کامیاب ہو سکیں۔ اسلام تعلیم کو منع نہیں کرتا، اسلام سب سے زیادہ فوکس تعلیم پہ کرتا ہے، ایجوکیشن پہ کرتا ہے۔ ابھی چند دن پہلے اتوار کے دن ایک پروگرام تھا زنا بدائیوں کے اندر، مسلمانوں کے 52 گاؤں ہیں، 52 گاؤں کے اندر ایک بھی ہائی اسکول موجود نہیں ہے، 52 گاؤں کے اندر۔ آپ اندازہ کیجئے مسلمان کہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، مسلمان کس کنارے پہ کھڑے ہوئے ہیں، مسلمانوں کی کنڈیشن دنیا کے اندر کیا ہے؟ دن بدن بدتر ہوتی جا رہی ہے، وجہ ایجوکیشن کا، تعلیم کا نہ ہونا۔ تو وہاں پہ ہمارے استاد محترم فضیلت الشیخ رضا اللہ عبد الکریم مدنی حافظ اللہ نے ایک اسکول قائم کیا وہاں پہ، محمدیہ ماڈرن اسکول کے نام سے۔ تو مسلمان تعلیم کے میدان میں بہت پچھڑا ہوا ہے۔ بھائیوں تعلیم کی طرف آئیے، اپنے مسجدوں کے اندر، اپنے محلوں کے اندر اسکول قائم کیجئے، ادارے قائم کیجئے، اپنے بچوں کو دین سکھائیے، دنیا بھی سکھائیے۔ آنے والا وقت بڑا کٹھن وقت ہے، یاد رکھیے۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا سکھاتا ہے۔ صحیح بخاری فضائل القرآن حدیث نمبر 5027۔ تو آپ اندازہ کیجئے تعلیم ایک ایسی چیز ہے جس کے ذریعے سے انسان کے اندر سمجھداری پیدا ہوتی ہے، انسان کے اندر ایک دوسرے کو پہچاننے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے، انسان اپنے وجود کو پہچان پاتا ہے، انسان اپنے رب کے وجود کو جان پاتا ہے، اپنے نبی کی رسالت کو سمجھتا ہے، اپنے ماں باپ کے مقام کو سمجھتا ہے۔ جب تک آپ ایجوکیشن میں آگے نہیں بڑھیں گے تب تک کامیابی نہیں ملے گی۔ اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے اوپر فضیلت کیوں عطا کی، کبھی آپ نے سوچا؟ وقت نہیں ہے،
फुर्सत नहीं है, आप बहुत बिजी हैं, आपके बच्चे गानों के अंदर मसरूफ हैं, आपके बच्चों के पास मोबाइल फ़ोन है, उनमें गाने सुन रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, मैच देख रहे हैं, उनके पास वक्त नहीं है दीन सीखने के लिए, दुनिया सीखने के लिए, ये सारी बातों के लिए वक्त है। माँ बाप को इतना वक्त नहीं है, इतनी फुर्सत नहीं है कि अपने बच्चों को मस्जिद भेजें, अपने बच्चों को स्कूल भेजें, अपने बच्चों को दीन सिखाएं, बच्चों को दुआएं सिखाएं, बच्चों को अदब सिखाएं, तरबियत सिखाएं। ये हमारे हालात हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों से आदम को सजदा करवाया, क्यों? अल्लाह ने फरमाया وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ। यही एजुकेशन थी, यही इल्म था कि जिसकी बिना पे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को ये मकाम अता किया, फरिश्तों ने आपको सजदा किया। इसी इल्म की बुनियाद पर आदम का मकाम और मर्तबा इतना ऊँचा अल्लाह ने रखा। आप अंदाज़ा कीजिए, इल्म एक ऐसा जीना है, एक ऐसी सीढ़ी है जिसके ज़रिए इंसान आसमान की बुलंदी पर पहुँच सकता है, लेकिन आज हमारे पास एजुकेशन नहीं है, तालीम नहीं है। भाइयों, तालीम के मैदान में आगे आइए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन सनक तरीकन यंतमिसु फीहि इल्मा सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना। जब एक बंदा, एक बच्चा, एक तालीम इल्म, एक स्टूडेंट अपने घर से निकलता है, इल्म को हासिल करना जाता है, इल्म को हासिल करने जाता है, दीन सीखने जाता है, अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला उस बंदे के लिए, उस बच्चे के लिए जन्नत के रास्ते को आसान कर देता है। आज हमारे पास बच्चे कहाँ हैं तालीम हासिल करने वाले? हमारे बच्चे समाज के अंदर ऐसे ही घूम रहे हैं, हमें तालीम की फ़िक्र नहीं है, हमें एजुकेशन की फ़िक्र नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम की तरफ इतनी ज़्यादा अहमियत, इतनी तवज्जो दी, मदीना के अंदर मस्जिद नबी के सामने आपने एक चबूतरा बना दिया सहाब सुफ़ा के नाम से, वहाँ पर बैठ के सहाबा तालीम हासिल किया करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सहाबा को इल्म सिखाया, तालीम दी आपको, और इन्होंने दीन सीखा और दुनिया के कोने कोने के अंदर उस दीन को पहुंचाया। आपने अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझा, अपनी जिम्मेदारी को समझिए। हर इंसान जिम्मेदार है, हर एक इंसान को अपनी अपनी जिम्मेदारी के बारे में एहसास, हिसाब देना है। एहसास पैदा कीजिए अपने अंदर इस बात का कि हमें अल्लाह के सामने जाना है, हिसाब और किताब देना है। तो ये तालीम एक ऐसी चीज़ है जिसकी तरफ शरीयत ने बहुत ज़्यादा तवज्जो दी है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह मुजादना सूरह नंबर 58 आयत नंबर 11 के अंदर यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। अल्लाह रब्बुल आलमीन ईमान वालों के और जो तुम्हारे अंदर तालीम याफ्ता हैं, पढ़े लिखे हैं, इल्म वाले हैं, उनके मकाम को ऊँचा करता है। अब सूरह मुजादना उठा के देखा 28 पारे के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म वालों का मकाम बयान किया, दर्जा बयान किया कि ये पढ़े लिखे लोग जो होते हैं अल्लाह ताला इनके मकाम को ऊंचा कर देता है, इनके दर्जों को बढ़ाता है। आज हमारे समाज के अंदर कितने लोग पढ़े लिखे हैं बताइए? बच्चा बीमार हो जाए डॉक्टर के पास जाना है, सब कौन है? अपने समाज के अंदर मुसलमान डॉक्टर आपको नहीं दिखाई देंगे, इंजीनियर नहीं दिखाई देंगे, पुलिस के अंदर नहीं दिखाई देंगे, जज वकील कोई सी भी डिपार्टमेंट में आप चले जाएं, मुसलमान तालीम में सबसे ज़्यादा पिछड़ा हुआ है। जबकि हमारे पास सबसे अच्छी किताब मौजूद है कुरान मुकद्दस, रसूल अकरम की तालीम हमारे पास मौजूद है, अल्लाह के नबी की तालीम मौजूद है, इसके बावजूद मुसलमान सबसे ज़्यादा तालीम के अंदर पिछड़ा हुआ है। क्यों? हमारे आपसी इख्तिलाफ, हमारी आपसी तनाज़ुआत, हमारे आपसी इख्तिलाफ, हमारी आपसी मसले, ये सारे के सारे हमारे सामने अटके हुए हैं, रोड़ा बने हुए हैं। भाइयों, कब तक इख्तिलाफ के अंदर फंसे रहोगे? कब तक अपनी नाक को ऊंचा रखोगे? कब तक समझोगे नहीं, संभालोगे नहीं अपने आप को, अपने बच्चों को सिखाओगे नहीं, दीन की तालीम नहीं दोगे, दुनिया नहीं सिखाओगे, कब तक? अल्लाह के बंदो, होश में आओ, तालीम हासिल करो। जब तक तालीम हासिल नहीं करोगे तुम्हारा वजूद दुनिया में नहीं है। आज तुम्हारी हैसियत क्या है दुनिया के अंदर?
تمہارا وجود کیا ہے دنیا کے اندر آج ذرا بتاؤ، کہیں تمہاری حیثیت نہیں ہے، کہیں تمہارا وجود باقی نہیں ہے، بلکہ دنیا سے اندر تمہیں مٹانے کی سازش ہو گئی ہے۔ آج تم اپنا حق نہیں مانگ سکتے، کیوں؟ تمہارے پاس تعلیم نہیں ہے، ایجوکیشن تمہارے پاس نہیں ہے، علم نہیں ہے تمہارے پاس۔ جب آدمی کے پاس ایجوکیشن ہوتی ہے، علم ہوتا ہے، تعلیم ہوتی ہے، اپنا حق مانگ سکتا ہے، وہ قانون جانتا ہے، پڑھا لکھا ہے، وہ کس طرح سے مجھے بحث کرنی ہے، کس طرح سے اپنی بات منوانی ہے مجھے سامنے والے کے سامنے، وہ سب جانتا ہے۔ ہوش میں آئیے، اللہ رب العالمین قرآن مجید نے ارشاد فرماتا ہے، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، وہ رحمان ہے، اسی نے انسان کو قرآن سکھایا اور اسی نے انسان کو علم سکھایا، اسی نے انسان کو بولنا سکھایا۔ یہ انسان جو باتیں کرتا ہے یہ اللہ نے اس کو سکھایا۔ سورہ الرحمن سورہ نمبر 55 آیت نمبر 1-4۔ تو اس نام نے جگہ جگہ پہ ایجوکیشن کی اہمیت کو بیان کیا اور یہ بتا دیا جب تک تعلیم حاصل نہیں کرو گے دنیا کے اندر تمہارا وجود باقی نہیں رہ سکتا۔ یہ تعلیم بڑی اہم چیز ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی توجہ دی ہے تعلیم کی طرف، اور آپ نے فرمایا ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین، اللہ تعالیٰ اس کتاب قرآن مجید کے ذریعے سے بہت سارے انسانوں کو اونچا مقام دیتا ہے، بہت سو کو رسوا کر دیتا ہے۔ صحیح مسلم سنت المسافرین حدیث نمبر 1897، قرآن سے بلندی کون پائے گا؟ جس کے پاس علم ہوگا، جس کے پاس تعلیم ہوگی، جس کے پاس جانکاری ہوگی، اور جو آدمی جانکار نہیں ہوگا وہ راستے کے اندر بھٹکتا ہوا رہے گا، دین کو نہیں پا سکتا، علم کو حاصل نہیں کر سکتا۔ اس لیے تعلیم کی طرف توجہ دیجئے، اپنے مقام کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، اپنے مقام کو سمجھیے، اور اپنے بچوں کو دینی تعلیم بھی دنیاوی تعلیم دونوں دیجئے۔ آپ اسلام کبھی دنیاوی تعلیم سے منع نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ بدر کے موقع پہ، آپ اندازہ لگائیے تعلیم کی اہمیت کیا ہے، جب اللہ کے نبی کے سامنے کفار مکہ قیدی بن کے آئے تو آپ نے کیا کہا؟ سیرت کی کتابیں پڑھیے، اٹھا کے دیکھیے سیرت، اپنی تاریخ کا مطالعہ کیجئے۔ میرے بھائیوں، آج ہمارے یہ بچے، یہ بچیاں، یہ نوجوان، انہیں اپنی تاریخ کا پتہ نہیں ہے، انہیں رسول اکرم کی سیرت کا پتہ نہیں ہے، پتہ کہاں سے ہو، مطالعہ نہیں کرتے، پڑھائی نہیں کرتے۔ اللہ کے بندو، کون سی دنیا میں جی رہے ہو؟ مسلمانوں کے حالات کا جائزہ نہیں ہے؟ مسلمان کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ احساس پیدا کیجئے دنوں کے اندر، اور تعلیم کے میدان میں آ جائیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ بدر کا موقع ہے، کفار کافر قیدی بن کے آئے آپ کے سامنے، آپ نے کیا کہا؟ ابھی میں کسی سے پوچھوں تو شاید کوئی جواب نہیں دے پائے گا۔ وجہ تعلیم کا نہ ہونا، اسٹڈی کا نہ ہونا۔ آپ نے فرمایا جنگ بدر کے قیدیوں سے، اگر تم پڑھنا لکھنا جانتے ہو، اگر تمہیں علم آتا ہے، پڑھنا لکھنا جانتے ہو، کوئی زبان جانتے ہو تم، تو یہ تعلیم ہمارے بچوں کو سکھاؤ، ہم تمہیں بغیر فدیے کے آزاد کر دیں گے۔ جنگ بدر کے موقع پر اللہ کے نبی نے یہ بات کہی تھی، یہ تعلیم تھی رسول اکرم کی۔ کیا کہا؟ اگر تم ہمارے بچوں کو تعلیم سکھا دو، اپنی زبان سکھا دو، تو ہم تمہیں آزاد کر دیں گے، ایسے ہی مفت میں، فری میں۔ یہ تعلیم کی اہمیت اسلام کے اندر آج ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں۔ اپنے بچوں کو آگے لائیے، دینی تعلیم دیجئے، دنیاوی تعلیم سکھائیے، مسجد کے اندر لائیے، ان کو دین دنیا دونوں سکھائیے، تاکہ آپ کے یہ بچے آنے والے کن اپنا حق مانگ سکیں، سماج کے اندر کھڑے ہو سکیں، اسلام کی تعلیم کو آگے بڑھا سکیں، اسلام کے رہبر بن سکیں، دنیا کے لوگوں تک اسلام کی صحیح بات کو پہنچا سکیں۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہمارے بچے مسجد میں آئیں گے، اسکول میں جائیں گے، بچے دینی تعلیم بھی حاصل کریں گے، دنیاوی تعلیم بھی حاصل کریں گے۔ اپنے بچوں کو پروفیسر بنائیے، ڈاکٹر بنائیے، انجینئر بنائیے، اپنے بچوں کو دینی تعلیم کے ساتھ میں دنیاوی تعلیم دیجیے، ان کو آگے لائیے۔ ابھی ایک حال کا ایک واقعہ ہے، ایک بچی جو عرب کنٹری میں رہتی تھی، ایک بچی جو عرب ممالک میں رہتی تھی، اس کی شادی ہندوستان کے اندر ہو گئی۔ جب
وہ ایسی کنڈیشن میں تھی کہ اس کے بچہ ہونے والا تھا. ڈاکٹر کے پاس آتی ہے دکھانے کے لیے, اس نے دیکھا یہاں پہ تو ڈاکٹر سارے مرد ہیں, جینٹس ہیں, کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. آج ہمارا سماج محروم کیا ہے, ہماری بچیاں دسویں کلاس میں جاتی ہیں, چاہے وہ گاؤں کی ہو, چاہے وہ شہر کی ہو, چاہے قصبے کی ہو, کہیں کی بھی رہنے والی ہو, بیٹا بہت پڑھ لیا اب گھر میں بیٹھ جاؤ بس. دسویں تعلیم دے کے بچی کو ہم روک دیتے ہیں, منع کر دیتے ہیں. کیوں؟ کس نے منع کیا آپ کو؟ کس نے روکا آپ کو؟ اسلام یہ کہتا ہے بچہ جہاں جانا چاہتا ہے جانے دیجیے, اس کو تعلیم دیجیے اس کو. مسلم بچیاں ڈاکٹر نہیں ہیں, کیوں نہیں ہیں؟ ہم ان کو پڑھا نہیں پاتے. دسویں کے بعد, آٹھویں کے بعد اپنے گھر میں بچیوں کو بٹھا دیتے ہیں جبکہ بچیاں پڑھ نہیں چاہتی ہیں. پڑھائیے ان کو. تو بتا رہا تھا کہ جب وہ لیڈی جس کے یہاں بچہ ہونے والا تھا, جب وہ ہاسپٹل پہنچی تو وہاں پہ سارے ڈاکٹر کیا تھے؟ جین تھے. اس نے کہا کہ میں اپنے جسم کو کسی غیر محرم کے ہاتھ سے چھوا نہیں سکتی. عورت کو دیکھیے کیا کہا اس نے, کہ میں اپنے آپ کو ایسے انسان کو نہیں دکھاؤں گی جو محرم نہیں ہے, غیر محرم ہے. وہ ہندوستان سے واپس عرب گئی, وہاں پہ جا کے ہاسپٹل کے اندر اپنی ڈلیوری کروائی اس نے, جا کے بچہ ہوا. وجہ؟ مسلمانوں کے اندر پروفیسر نہیں ہے, انجینئر نہیں ہے, ڈاکٹر نہیں ہے ہمارے اندر. ہماری سوچ کیا ہے؟ بچے نے پانچویں پڑھنی بہت ہے, بس کرنا کیا ہے؟ دکان پہ بیٹھنا ہے, کھیتی باڑی کرنی ہے, ویسا کام کرنا ہے, یہ کرنا ہے. میرے بھائیو, اپنے بچوں کو آگے لائیے, تعلیم کے میدان میں آگے لائیے ان کو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبی کے سامنے چبوترہ بنایا تھا اصحاب صفہ کے نام سے, جہاں پہ صحابہ اکرام صحابیہ تعلیم حاصل کیا کرتے تھے اور وہاں سے وہ ایک اچھی تعلیم پاتے تھے. آج ہمارے سماج کے اندر تعلیم کی بڑی کمی ہے, خاص کر مسلمانوں کے اندر. مسلمانوں, جب تک تعلیم حاصل نہیں کرو گے اپنے رب کو نہیں پہچان سکتے. رب کون ہے؟ کس نے ہمیں پیدا کیا؟ وہ ذات کہاں پہ رہتی ہے؟ کیا کرتی ہے وہ ذات؟ اس کا کام کیا ہے؟ کب پہچانو گے؟ جب تعلیم تمہارے پاس ہوگی. اللہ رب العالمین نے نبی کو نبی بنایا, کب بنایا, کیوں بنایا, کیسے بنایا, رسول اکرم کی رسالت کو کیسے ماننا ہے, کب مانو گے؟ جب تمہارے پاس تعلیم ہوگی, گیان ہوگا, ایجوکیشن ہوگی, جانکاری ہوگی. تم کون ہو؟ تمہارا وجود کہاں سے آیا؟ تمہیں اللہ نے کیسے پیدا کیا؟ اللہ رب العالمین نے ساری چیزیں بتائیں. ہم نے انسان کو پیدا کیا ایک نطفے سے, وہ خون کا نوتفہ بن گیا, پھر گوشت بنا, اس پہ ہڈیاں چڑھائیں, اس پہ گوشت چڑھایا, اس کے بعد انسان کو ایک صورت دے دی دنیا کے اندر. یہ ساری چیزیں کیسے جانو گے؟ جب تمہارے پاس تعلیم ہوگی, علم ہوگا, ایجوکیشن ہوگی, جانکاری ہوگی. تعلیم کے میدان میں آگے آئیے, اپنے مقام کو پہچانیے. تمہارے بچے یا بچیاں جو موبائل فون کے اندر لگے رہتے ہیں, جو صبح سے شام تک گیم کھیلتے رہتے ہیں, یہ گیم تمہاری زندگی کو برباد کر دینے والے ہیں, یاد رکھیے. آج نوجوان بچے پبجی کے اوپر پاگل بنے ہوئے ہیں. جیسے اسلام کا حکم آ گیا ہو, اللہ نے کہا نماز پڑھو, نماز نہیں پڑھتے. اللہ نے کہا مرو اور نہ تکم بالصلاۃ, اپنے بچوں کو حکم دو نماز کا. جب وہ 7 سال کے ہو جائیں, 10 سال کے ہونے کے باوجود نماز نہ پڑھے, ڈنڈے سے مارو ان کو. 10 سال کے ہونے کے بعد بستر علیحدہ کر دو. ابو داؤد کتاب سنا, حدیث نمبر 495, 495. ہماری توجہ ادھر نہیں ہے, بچہ گیم کے اندر بزی ہے. ابھی ایک حادثہ ہوا مہاراشٹر کے اندر, ایک بچہ کنٹینیو 7 گھنٹے تک پبجی گیم کھیل رہا تھا, اس کو اٹیک ہو گیا, وہ وہیں ختم ہو گیا. یاد رکھیے مسلمانوں, یہ تمہارے کام نہیں ہے. یہ گیم کھیلنا, یہ میوزک سننا, یہ گانے سننا تمہارے کام نہیں ہے, یہ غیروں کے کام ہے. تمہارا کام ہے ایجوکیشن حاصل کرنا, قرآن کو سمجھنا, قرآن کو پڑھنا, اللہ کے رسول کی تعلیم کو حاصل کرنا, اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد دنیا کے کونے کونے کے اندر, پورے سماج کے اندر, پورے ہندوستان کے اندر اس تعلیم کو پہنچانا. اللہ کے نبی نے کہا تھا حجت الوداع کے موقع پہ, بلغوا عنی بلغوایا, اے میرے صحابہ گوارہ ہو, میں نے اپنی بات کو پہنچا دیا, میری بات کو تم پہنچانا اگرچہ ایک بات بھی جانتے ہو. یہ ساری باتیں کیسے جانو گے, کیسے سیکھو گے؟ جب تمہارے پاس تعلیم ہوگی. اپنے بچوں کو نیک بناؤ, اچھا بناؤ, فائدے میں رہو گے جب تم دنیا سے چلے جاؤ گے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب انسان مر جاتا ہے تو انسان کی ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں, اس کا عمل, اس کا ثواب, سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. 3 چیزیں باقی رہتی ہیں, او علم ينتفع به, بندہ ایسی جانکاری دنیا میں چھوڑ گیا کہ لوگ اس کے علم سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. اچھی باتیں بتائیں, اچھا علم دے گیا, لوگوں کو برے کام کرتا ہوا دیکھا, کہا بھائیو برے کام مت کرو, اچھے کام کرو, سمجھایا,
इसके बाद वो इंतकाल कर गया, इसका सवाब उसको मिलता रहेगा। अव्वल इंसानिहिन, नेक बच्चे छोड़ गया, नेक औलाद। ये नेक औलाद अपने माँ बाप के हक में दुआ करती है, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा, परवरदिगार मेरे माँ बाप पे ऐसे रहम फरमा जैसे बचपन में इन्होंने मुझे रहम व करम से पाला पोसा था। तो अपने बच्चों को तालीम दीजिए, अपने बच्चों को एजुकेशन में आगे लाइए, अगर दुनिया में कामयाबी चाहते हो आखिरत के अंदर भी। वरना हिंदुस्तान के अंदर तुम्हारी कंडीशन क्या है, तुम्हारी हालत क्या है, आप भी जानते हो हम भी जानते हैं। अपने वजूद को बनाना चाहते हो, अपने वजूद को हिंदुस्तान में बाकी रखना चाहते हो, अपनी मनवाना चाहते हो, एजुकेशन हासिल कीजिए, इंजीनियर बनिए उनमें दाखिल होइए, जज बनिए, वकील बनिए, पुलिस बनिए, जैसा भी आपके अंदर से नहीं है ऐसे बनिए, और इसी एतबार से अपने अपने ओहदों को हासिल कीजिए ताकि हर आदमी अपनी ज़िम्मेदारी को समझे और समाज के इस्लाम के मुसलमानों के काम आ सके। मिल के मोहब्बत के साथ में, ये ना देखिए कौन सी बिरादर है कौन सी है, तमाम मुसलमान एक हो जाइए, इत्तेफाक कायम कीजिए, इत्तेहाद कायम कीजिए, और एक होकर तालीम हासिल कीजिए और तालीम के मैदान में आगे बढ़िए सब के सब, ताकि हिंदुस्तान में मुसलमानों हमारा वजूद बन सके। अल्लाह तआला हमें भी आपको भी इल्म को समझने के साथ साथ उसको हासिल करने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह हमें रसूल अकरम की तालीम को हासिल करने वाला बना। ए अल्लाह कुरान की सबसे पहली तालीम थी इकरा पढ़िए, ए अल्लाह हमें पढ़ने वाला बना। ए अल्लाह हमें दीन की समझ पैदा करने वाला बना। ए अल्लाह हमें दीन सीखने वाला बना, दीन के साथ साथ में दुनिया सीखने वाला बना। ए अल्लाह हमें एक दूसरे के मकाम को समझने वाला बना दे। ए अल्लाह हमारे अंदर मोहब्बतें पैदा कर दे, इत्तेफाक पैदा कर दे, इत्तेहाद पैदा कर दे। ए अल्लाह शैतान ने हमें बहका के हमारे गुमराह कर दिया, हमारे अंदर नफ़रतें पैदा कर दी, हसद पैदा कर दिया, कीना कपट पैदा कर दिया। ए अल्लाह इन तमाम बीमारियों को हमारे अंदर से निकाल दे, मोहब्बतें पैदा कर दे। ए अल्लाह भाई भाई बना दे। ए अल्लाह हमारे अंदर दीन की मोहब्बत पैदा कर दे। वाखिरु दुआना अन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।